بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. انڈرسٹینڈ قرآن اکیڈمی حیدرآباد کی جانب سے میں آپ کو پانچویں سبق کے لیے خوش آمدید کہتا ہوں. اس میں ہم انشاءاللہ سورہ معون پڑھیں گے، لیکن پہلے حدیث پڑھتے ہیں. ابو عبد الرحمن عبداللہ بن عمر بن خطاب بن خطاب رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ تعالی بندے کی توبہ اس وقت تک قبول فرماتا ہے جب تک اسے غرغرہ شروع نہ ہو، یعنی عالم نزع اس پر طاری نہ ہو. تو یعنی یہ اللہ تعالی کی رحمت ہے کہ موت تک وہ انسان کو موقع دیتا ہے چاہے اس کے کتنے ہی گناہ ہوں. تو کبھی بھی اللہ تعالی کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے. اب ہم آتے ہیں عربی بول چال کی طرف. پچھلی کلاس میں ہم نے سیکھا تھا لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ. اور جیسے ہم نے کہا تھا کہ عام مسلمانوں کا عادت ہے کہ لا حول اس طرح پڑھتے ہیں جیسے کوئی ڈانٹ رہے ہوں، حالانکہ لا حول ولا قوت الا باللہ جو ہے مشکل اوقات میں انسان پڑھ سکتا ہے، یہ بتانے کے لیے کہ قوت و طاقت صرف اللہ تعالی کی ہے. لا حول یعنی جیسے میں نے کہا کہ کیسے پڑھتے ہیں مسلمان، ہمارے پاس لا حول ولا قوت الا باللہ، ایز اف کسی کو بھگا رہے ہوں ڈانٹ رہے ہوں، یہ سٹائل نہیں ہے. اس کا یہ مطلب نہیں سمجھنے کی ویسے جہالت ہے. لا حول یعنی نہیں کوئی طاقت، ولا قوت اور نہ کوئی قوت، سوائے الا باللہ سوائے اللہ کے. اور اس کی ایک پیاری تشریح یہ ہے کہ بدی سے بچنے کی طاقت برائی سے بچنے کی طاقت ہے، نہ نیکی کرنے کی قوت ہے، مگر اللہ تعالی کی مدد سے ہی. یعنی میں اگر بدی سے بچتا ہوں تو اللہ تعالی کی مدد سے، اور اگر نیکی کرتا ہوں تو اللہ تعالی کی مدد سے. اور کسی کو رخصت کرتے وقت آپ کیا کہیں گے؟ فی امان اللہ، سلام کے بعد. ہاں، یہ سلام کے ساتھ، سلام کے ساتھ، اس کے بغیر نہیں. ہمارے پاس سلام کے بغیر ہو گیا وہ خدا حافظ، لیکن خدا حافظ فی امان اللہ یہ ہمارے پاس کلچر ہے، لیکن صحیح جو ہے اصول یہ ہے کہ ملاقات کے وقت بھی سلام کریں ہم، اور رخصت کے وقت بھی سلام کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کچھ کہنا چاہیں تو کہہ سکتے ہیں. آپ خدا حافظ کہیں، فی امان اللہ کہیں. فی امان اللہ یعنی فی یعنی میں، امان امان حفاظت، فی امان اللہ اللہ کی امان میں، اللہ کی حفاظت میں. اچھا، قسم کے لیے واللہ، واللہ یعنی قسم ہے اللہ کی، اور اس کی بہترین مثال جب آگے پڑھیں گے ہم، والعصر قسم ہے زمانے کی، والعصر قسم ہے زمانے کی. اور دوسرا ہے واللہ العظیم، اور بھی اگر آپ اس کو بڑا چڑھا کے زور سے بولنا چاہ رہے ہوں تو قسم ہے اللہ عظیم کی، عظیم اللہ کی، بڑے اللہ کی قسم ہے. اچھا، ہم نئے کلمات سے، اچھا پھر سے ریپیٹ کر لیتے ہیں. لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول نہیں کوئی طاقت، ولا قوت اور نہ کوئی قوت، الا سوائے باللہ اللہ کے، اور فی امان اللہ اللہ کی امان میں، اور واللہ قسم ہے اللہ کی، واللہ العظیم قسم ہے بڑے اللہ کی. اچھا، اور آج کے جو نئے اسباق کے کلمات ہیں، اللہ کو یاد کرتے وقت ہم کیا کہیں گے؟ یا اللہ. تو یا کا مطلب یا یعنی اے، یا اے، یا ایوہا بھی اے ہے. تو یا اللہ، اے اللہ، اللہ اور اللہ کی پناہ طلب کرنے، اعوذ باللہ، اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں، افعل اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں، اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں، باللہ اللہ کی. استغفر اللہ، استغفر میں مغفرت مانگتا ہوں، مغفرت چاہتا ہوں، بخشش مانگتا ہوں اللہ سے. استغفر اللہ میں مغفرت مانگتا ہوں، یہ بخشش مانگتا ہوں اللہ سے. فی سبیل اللہ، فی میں، سبیل راستہ، اللہ فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں، اللہ کے لیے لیتے وقت یا دیتے وقت یا اپیل کرتے وقت آپ یہ کہیں گے بھائی یہ فی سبیل اللہ ہے، اللہ کے راستے میں. یا اللہ یعنی اے اللہ، اعوذ باللہ میں پناہ میں آتا ہوں اللہ کی، استغفر اللہ میں مغفرت چاہتا ہوں اللہ کی،
فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں۔ اب ہم آتے ہیں گرامر کی طرف۔ پچھلی کلاس میں ہم نے دینہم کیا تھا، لیکن ہم ہر چیز کو پرسپیکٹو میں رکھتے ہیں، شروع سے آتے ہیں۔ شروع میں ہم نے سیکھا تھا ہوا، ہم، انتا، انتم، انا، نحنو۔ اس کا ترجمہ کرتے ہیں ہم ذرا۔ ہوا یعنی وہ، ہم وہ سب، انتا آپ، انتم آپ سب، انا میں، نحنو ہم۔ تین بار دوہرا لیں گے ہم اس کو۔ ہوا وہ، انت ہم وہ سب، انت آپ، انتم آپ سب، انا میں، نحنو ہم سب۔ ہوا وہ، ہم وہ سب، انت آپ، انتم آپ سب، انا میں، نحنو ہم سب۔ ہوا وہ، ہم وہ سب، انت آپ، انتم آپ سب، انا میں، نحنو ہم سب۔ اس کے بعد ہم نے سیکھا تھا اس کا، ان کا، آپ کا، آپ سب کا، میرا، ہمارا۔ ربہو، ربہو اس کے لیے، اس کا رب، سوری، ربہو اس کا رب، ربہم ان کا رب، ربکا آپ کا رب، ربکم آپ سب کا رب، ربی میرا رب، ربنا ہمارا رب۔ اب ہم ترجمہ نہیں کریں گے۔ ربہو ربہم، ربکا ربکم، ربی ربنا، ربہو ربہم، ربکا ربکم، ربی ربنا۔ ہمارے ہاتھ کے اشارات خود بتا رہے ہیں کہ کیا مراد ہے۔ ادھر یعنی وہ، وہ سب، آپ، آپ سب، میں، ہم سب۔ اوکے، پھر سے، ربہو ربہم، ربکا ربکم، ربی ربنا۔ اسی طرح رسول سے ساتھ ہم جڑاتے ہیں، یا دین کے ساتھ۔ دینہ یعنی اس کا دین، ترجمہ کیجئے، دینہ اس کا دین، دینہم ان کا دین، دینکا آپ، دینکم آپ سب کا دین، دینی میرا دین، دیننا ہمارا دین۔ چلیے، دینہ دینہم، دینکا دینکم، دینی دیننا، دینہ دینہم، دینکا دینکم، دینی دیننا۔ اچھا، کتابو کتاب سے کریں گے آپ، ٹرانسلیٹ کیجئے، کتابہ اس کی کتاب، کتابہم ہم سب کی کتاب، کتاب کا آپ، کتابکم آپ سب کی کتاب، کتابی میری کتاب، کتابنا ہماری کتاب۔ چلیے، کتابہ کتابہم، کتاب کا کتابکم، کتابی کتابنا۔ آج ہم جو ہے اس کو حرف جر یعنی پریپوزیشن کے ساتھ شروع کرتے ہیں۔ لا، لا یعنی لیے، اوکے، اور لی کا مطلب بھی لیے، اوکے۔ تو اس کو ہم پریکٹس کریں گے۔ لہو اس کے لیے، لہم ان کے لیے، لکا آپ کے لیے، لکم آپ سب کے لیے، لی میرے لیے، لنا ہمارے لیے۔ لہو اس کے لیے، لہم ان کے لیے، لکا آپ کے لیے، لکم آپ سب کے لیے، لی میرے لیے، لنا ہمارے لیے۔ لہو لہم، لکا لکم، لی لنا، لہو لہم، لکا لکم، لی لنا، لہو لہم، لکا لکم، لی لنا۔ اور یہ، اور لہا اس کے لیے، اس عورت کے لیے، اوکے، لہا مونس کے لیے۔ اور اسی طرح ربہا اس کا رب، کتابہا اس کی کتاب، دینہا اس کا دین، اس عورت کا یا اس لڑکی کا۔ لہو لہم، لکا لکم، لی لنا اور لہا، یہ قرآن کریم میں 1367 بار آئے ہیں۔ تو الحمدللہ ہم نے کافی جگہ کے معنی جو سیکھ لیے، اگرچہ کہ میں 1367 نہیں کہوں گا، اس لیے نہیں کہوں گا کہ یہ لا پریپوزیشن یا حرف جر کسی فعل کے ساتھ آئے تو اس کے معنی بدل سکتے ہیں۔ یعنی فعل کے ساتھ، ورب کے ساتھ جب پریپوزیشن آتا ہے تو ورب کے ساتھ ساتھ ٹرانسلیٹ ہوتا ہے، جیسا ہم آگے اس کے بارے میں دیکھیں گے۔ اس کے ساتھ آج ہم فعل ماضی بھی سیکھتے ہیں۔ فعل ماضی یعنی پاسٹ ٹینس، جو گزر گیا۔ اور پاسٹ ٹینس کے لیے ہمارا
سائن کنونشن یاد رکھیں، ہمارا اشارے کا سسٹم یاد رکھیں، ہم لو سطح پر رکھیں گے، نیچی سطح پر رکھیں گے، پریزنٹ ٹینس یا مضارع ادھر ہے، یہ پاسٹ ٹینس ہے، اور جب ہم فعلہ کہیں گے تو اس نے کیا، ہم سوچیں گے، دیکھیں گے، بولیں گے اور کورس میں پڑھیں گے اور دیکھ کے بھی پڑھیں گے، یعنی ٹی پی آئی ٹوٹل فزیکل انٹریکشن، اور یہ بہت اہم ہے، اس کو آپ بھولیے مت اور اس میں شرمائیے مت، اس لیے کہ قرآن کریم کے 15-20 ہزار الفاظ بلکہ غالباً اس سے اوپر اس پیٹرن پہ آئیں گے جو ٹیبل اب ہم سیکھ رہے ہیں. تو چلیے، فعلہ اس نے کیا، فعلو انہوں نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلنا ہم نے کیا، فعلا اس نے کیا، فعلو انہوں نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلنا ہم نے کیا، فعلا اس نے کیا، فعلو انہوں نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلنا ہم نے کیا. چلیے ہم ٹرانسلیشن نہیں کریں گے، فعلا فعلو، فعلتا فعلتم، فعلتو فعلنا، فعلا فعلو، فعلتا فعلتم، فعلتو فعلنا، فعلا فعلو، فعلتا فعلتم، فعلتو فعلنا، اور دو بار فعلا فعلو، فعلتا فعلتم، فعلتو فعلنا، فعلا فعلو، فعلتا فعلتم، فعلتو فعلنا. چلیے الحمدللہ ہم نے اس کا ماضی سیکھ لیا اتنی آسانی سے، اگر یہ اشارے نہ ہوتے تو کافی مشکل ہوتی کہ فعلا اس نے کیا، فعلا ان سب نے کیا، یعنی صرف دماغ میں کرنے سے وہ بات نہیں آتی، یہ کورس میں کرنے سے، اشارے کرنے سے، اور اس سے بہت مدد ملتی ہے. اسی کو ہم ٹی پی آئی کہتے ہیں، ٹوٹل فزیکل انٹریکشن، سوچئے، دیکھیے، بولیے، بتائیے وغیرہ، اور ساتھ میں پڑھیے. اب ہم آتے ہیں تیسرے پارٹ کی طرف. پچھلی کلاس میں ہم نے سورہ قریش کی تھی، سورہ قریش اب میں پڑھتا ہوں انشاءاللہ، اور آپ انشاءاللہ اس کا ترجمہ کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لِإِلَافِ قُرَيْش، لِیے، یہاں پر کیا مراد ہے اس کے، سبب، سبب اور لیے ایک ہی بات ہے. لِإِلَاف، ایلاف یعنی مانوس کرنا، الفت، الفت بھی اسی سے، یعنی اسی روٹ سے ہے، اسی مادے سے. لِإِلَافِ قُرَيْش، قریش کو مانوس کرنے کے سبب. ایلافہم رحلت الشتاء والصیف، ایلافہم ان کا مانوس ہونا، ان کا مانوس کرنا، کسے، رحلہ سفر سے، رحلہ، رحلہ سعیدہ، ہیپی جرنی، اوکے، رحلہ یعنی سفر. شتاء سردی، ہم نے اسے بھی کہا، پہلے بھی کہا تھا، شتاء جو ہے شیورنگ ہوتی، شتاء شیورنگ، سردی کا پہلے سردی، اور وصیف گرمی، ہمارے اسکولوں میں پہلے سردی آتی ہے جب سال شروع ہوتا ہے، اس کے بعد گرمی آتی ہے. تو شتاء وصیف، ایلافہم ان کا مانوس کرنا سردی اور گرمی کے سفر سے. فلیعبدوا رب هذا البیت، پس، فلیعبدوا، پس چاہیے کہ، فل لی ہے ایکچولی، وہ جب فل آئے گا تو پس چاہیے کہ، یعبدو وہ عبادت کریں، فلیعبدو پس چاہیے کہ وہ عبادت کریں، رب رب کی، ہذا یہ، البیت گھر، پس چاہیے کہ وہ عبادت کریں اس گھر کے رب کی. ہذا ہمارا ریفرنس ہے، اب یہ آپ ہذا بھول جائیں گے تو ہم بولیں گے ہذا البیت، فلیعبدو رب ہذا البیت، اس گھر کے رب کی، ہذا مطلب یہ، اور یعبدو عبادت سے، رائٹ. الذي اطعمهم من جوع، الذي جس نے، جو جس نے، اطعم
کھلایا، طعام سے اردو میں طعام کا لفظ استعمال ہوتا ہے۔